نیب کے چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا کہنا ہے کہ نیب کا تعلق سیاست سے نہیں ہے صرف ریاست اور پاکستان سے ہے کرپشن دھیمک نہیں کینسر بن چکی ہے سرجری ضروری ہے وفاقی چیمبر آف کامرس سے خطاب میں چیئرمین نیب جاوید اقبال کا کہنا تھا حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں نیب کا تعلق سیاست سے نہیں صرف ریاست اور پاکستان سے ہے ادارے کا مقصد کسی کی تضحیک نہیں حقدار کو حق دلانا ہے انہوں نے کہا کہ کرپشن اب دھیمک نہیں کینسر بن چکی ہے جس کی سرجری ضروری ہے اس موقع پر انہوں نے تاجروں کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی اور کہا کہ وہ جانتے ہیں حکومت اس پوزیشن میں نہیں کہ ہزاروں پاکستانیوں کو روزگار فراہم کر سکے